लूसी तोती आज नया पर्स लाई थी। वो बहुत खुश थी। लूसी हरिया से कहती है, देखो देखो कितना प्यारा पर्स है मेरा। तुमने कभी ऐसा पर्स देखा है क्या? इतना प्यारा पर्स मैंने कभी नहीं लिया। अब मैं ये सबको दिखाऊंगी। मेरा बस चले तो सारे जानवर को दिखाऊं। हरिया कहता है, ज़्यादा खुश मत हो लूसी, इतना भी एक्साइटेड होना अच्छी बात नहीं है। ये पर्स तुमने लिया है, सब दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है। लूसी कहती है, अरे तुम क्या जानो नई चीज़ सबको दिखाने की खुशी। ये खुशी तो सिर्फ मुझे ही मालूम है। ये कहकर लूसी गौरी के घर पहुंच जाती है। गौरी कहती है, अरे बाप रे, इतना प्यारा पर्स कहाँ से लिया लूसी? ये कितना प्यारा लग रहा है। लूसी कहती है, मेरा बहुत ढूंढने के बाद ये पर्स मुझे मिला है। शहर की बहुत बड़ी दुकान से लाई हूँ। गौरी कहती है, फिर तो ये पर्स बहुत महंगा भी होगा। लूसी कहती है, हाँ बहन, पूरे 80,000 का पर्स है। इसमें तुम्हारा घर जाएगा। गौरी बहुत लालची थी। उसने उसका पर्स चुराने की ठान ली। लूसी कहती है, अच्छा मैं अब गोल्डी के घर जा रही हूँ, उसको भी तो ये पर्स दिखाना है। फिर लूसी एक पेड़ के नीचे आकर बैठ जाती है और कहती है, अरे ये गोल्डी का घर तो बहुत दूर है, मैं तो थक गई। चलो कुछ देर बैठ लूँ, फिर गोल्डी के घर जाती हूँ। तभी पीछे से गोल्डी उसका पर्स चुराकर भाग जाती है। लूसी को जब पता चलता है तो वो रोने लगती है। लूसी गोल्डी के घर पहुंच जाती है। गोल्डी कहती है, क्यों रो रही हो बहन, क्या हुआ? लूसी कहती है, मैं तुम्हारे घर तुम्हें अपना नया पर्स दिखाने ला रही थी, तभी मेरा पर्स किसी ने चोरी कर लिया। गोल्डी कहती है, अच्छा ये तो बहुत बुरी बात है। अच्छा ये बताओ, तुमने मुझसे पहले उस पर्स के बारे में और किसको बताया था? लूसी कहती है, मैंने तुमसे पहले किसी और को नहीं बताया, बस गौरी को बताया था। गोल्डी समझ जाती है और कहती है, ये गौरी कभी नहीं सुधरेगी, ज़रूर उसी ने चुराया होगा। लूसी कहती है, लेकिन तुम्हें कैसे पता उसी ने चुराया है? तुम तो वहाँ थी भी नहीं। गोल्डी कहती है, अच्छा ठीक है, अब तुम बस मेरे साथ गौरी के घर चलो, फिर दिखाती हूँ। वो दोनों गौरी के घर पहुँच जाती हैं। गौरी पर्स के साथ बैठी हुई थी। गौरी कहती है, अरे तुम लोग यहाँ क्या कर रही हो? मैंने तो नहीं बुलाया तुम लोगों को। लूसी कहती है, तुम्हारे बुलाने से नहीं बल्कि तुम्हारी हरकतों की वजह से हम यहाँ आए हैं। तुम कभी नहीं सुधरोगी। चिड़िया सच ही कहती है, अभी तुम्हें चोरी का सबक देती हूँ। फिर दोनों मिलकर गौरी को बहुत मारते हैं। गौरी कहती है, अरे रे, ये तो बहुत मारती हैं। इस चिड़िया ने तो मेरा जीना ही हराम कर दिया। जहाँ चोरी करती हूँ वहीं पकड़ लेती है। मेरा तो पर भी टूट गया। अब मैं चोरी कभी नहीं करूँगी। गोल्डी और गौरी दोनों दोस्त थे। दोनों एक साथ एक ही घर में रहते थे। घर गोल्डी का था। गोल्डी कहती है, गौरी तुम आजकल बहुत कम काम कर रही हो। सारा काम मुझे ही करना पड़ रहा है। मैं भी थक जाती हूँ, मुझे भी आराम करना पड़ता है। गौरी कहती है, गोल्डी कई दिनों से मुझे बुखार आ रहा है। मैंने तुम्हें बताया नहीं था क्योंकि मैंने सोचा तुम फालतू में ही परेशान हो जाओगी, जभी तो मैं काम नहीं कर पा रही हूँ। गोल्डी कहती है, गौरी ऐसे नहीं चलेगा। मैं तुम्हारी चालाकियों को जानती हूँ। तुम बहुत ही चालाक हो। काम न करने का कोई न कोई बहाना ढूंढ ही लेती हो। चलो अब जल्दी काम पे लग जाओ। गौरी कहती है, मेरी तबीयत ठीक नहीं है गोल्डी, मैं आज काम नहीं कर पाऊँगी। गोल्डी को गुस्सा आ जाता है और वो गौरी से कहती है, मैं अब तुझे अपने घर पर नहीं रख सकती हूँ। चल अब मेरे घर से जल्दी निकल, वरना मैं तुझे धक्के मार कर यहाँ से निकाल दूँगी।
गोली गोरी को घर से भगा देती है। गोरी बेचारी एक पेड़ के नीचे आकर बैठ जाती है और रोने लगती है। अब मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं? मेरे तो यहाँ कोई रिश्तेदार भी नहीं रहते। अब मैं क्या करूँगी? तभी आवाज़ आती है, क्यों रो रही हो? मैं तुम्हारी कोई मदद कर सकता हूँ क्या? गोरी डर जाती है और कहती है, कौन है? किसने आवाज़ दी मुझे? तभी वहाँ जादुई अंडे का घर आ जाता है और कहता है, डरो नहीं, मैं जादुई अंडे का घर हूँ। मैं राहगीरों की मदद करता हूँ। मैंने सुना तुम्हारे पास घर नहीं है, तुम अब मेरे अंदर रह सकती हो। फिर गोरी उस घर में रहने लगती है। एक दिन गोल्डी चिड़िया उसको ढूंढते हुए वहाँ पहुँच जाती है और कहती है, मुझे माफ़ कर दो गोरी, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। मैंने उस दिन तुम्हें गुस्से गुस्से में घर से निकाल दिया। मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, मुझे माफ़ कर दो। गौरी उसे माफ़ कर देती है और कहती है, कोई नहीं, वैसे भी तुमने मेरी मदद उस वक्त की थी जब मेरे पास कुछ नहीं था और तुमने मुझे अपने घर पर रखा था। अब तुम मेरे साथ इस घर में रह सकती हो। हरिया तोता पहली बार इस गांव में आया था। मिट्टू को रास्ता नहीं पता था, तो वो एक पेड़ के नीचे बैठ जाता है। तभी वहाँ गोरी आ जाती है। गोरी कहती है, तुम कौन हो? मैंने तुम्हें पहले कभी यहाँ नहीं देखा। तुम इस गांव के नहीं लगते हो। हरिया कहता है, हाँ, मैं यहाँ का नहीं हूँ। मैं रास्ता भूल गया हूँ। मुझे रहने के लिए जगह चाहिए। क्या तुम मुझे कोई जगह बता सकती हो? गौरी सोचती है, ये सही मौका है। इस तोते के पास तो इसका बैग भी है। ज़रूर इस बैग में पैसे होंगे। मुझे मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए। गौरी कहती है, अरे तोते भैया, तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हें बिल्कुल सही इंसान मिला है। तुम मेरे घर पर रुक सकते हो। चलो मेरे घर पर चलो। हरिया कहता है, फिर ठीक है, मैं तुम्हारे घर पर ही चलता हूँ। हरिया और गोरी के घर पहुँच जाते हैं। गोरी कहती है, तुम आराम कर लो हरिया, काफ़ी थक गए होगे। हरिया कहता है, हाँ, मैं बहुत थक गया हूँ, यही सो जाता हूँ। फिर हरिया सो जाता है। फिर गोरी उसका बैग छुपा देती है। फिर जब हरिया उठता है तो गोरी से कहता है, अरे गोरी, मेरा बैग यहाँ रखा था, कहाँ गया? गोरी कहती है, अरे ये क्या कह रहे हो हरिया भैया, कौन सा बैग? यहाँ तो कोई बैग नहीं था। मुझे लगता है तुम बैग वहीं छोड़ आए हो। हरिया भागा भागा वहाँ पहुँच जाता है और उसे वहाँ बैग नहीं मिलता। तभी वहाँ गोल्डी चिड़िया आ जाती है। गोल्डी कहती है, मैंने आपको पहले यहाँ नहीं देखा, आप कौन हो? हरिया उसको सारी बात बताता है। गोल्डी फिर उससे कहती है, मुझे आपको देखकर बहुत दुख हो रहा है, आप मेरे घर चलो। हरिया को गोल्डी सच्ची लगती है, तो वो उसके साथ उसके घर आ जाता है। फिर हरिया कहता है, मुझे लगता है उस कौवे ने ही मेरा बैग चुराया है, लेकिन मुझे कुछ परेशानी नहीं है। गोल्डी कहती है, ये आप क्या कह रहे हैं? आपका बैग चुर गया है और आप कह रहे हैं कि कोई परेशानी नहीं है। फिर हरिया बताता है, मेरे बैग में मैंने सिर्फ खाना सफ़र के लिए रखा था, अब तक तो वो खाना भी ख़राब हो गया होगा। फिर दोनों हंसने लगते हैं। गोल्डी और जैक पति पत्नी थे। वो लोग एक पुराने घर में रहते थे। जैक कालू के खेत में काम करता था। कालू कहता है, ए जैक, जल्दी जल्दी काम कर, तू बड़ा आलसी हो गया है, बहुत ही धीरे धीरे काम करता है, चल अब जल्दी से हाथ चला। जैक कहता है, कालू मालिक, मैं काम तो कर रहा हूँ, अब वहाँ आराम से बैठ जाइए। कालू कहता है, मुझसे जबान लड़ाता है, तेरी इतनी हिम्मत, तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। फिर कालू जैक को पीटने लगता है। जब शाम को जैक घर लौटता है
تو گولڈی اس سے کہتی ہے، ارے جیک، آپ کے پنکھ میں کیا ہوا؟ آپ کو زخم کیسے لگے؟ جیک کہتا ہے، ارے کچھ نہیں، رہنے دو، مجھے بھوک لگی ہے، تم کھانا دے دو۔ گولڈی کہتی ہے، نہیں جیک، مجھے پہلے یہ بتاؤ، یہ تمہارے چوٹ کیسے لگی؟ پھر جیک گولڈی کو ساری بات بتاتا ہے، کیسے اس کو کالو نے مارا۔ پھر ایک دن کالو راستے میں جھاڑیوں پر پھنس جاتا ہے، تبھی وہاں سے گولڈی نکل رہی تھی۔ گولڈی سوچتی ہے، ارے یہ تو وہی کالو ہے جس نے میرے پتی کو مارا تھا، یہ تو بہت بیکار پنچھی ہے، میں اس کو نہیں بچاؤں گی۔ پھر سوچنے کے بعد گولڈی کہتی ہے، ارے یہ بھلے ہی غلط ہو، پر میں تو غلط نہیں ہوں، میں کسی کو مرتا ہوا نہیں چھوڑ سکتی۔ پھر گولڈی کالو کو بچا لیتی ہے۔ کالو کہتا ہے، شکریہ گولڈی، تم نے میری جان بچائی، بتاؤ میں تمہارے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ گولڈی کہتی ہے، کچھ نہیں، میں جانتی ہوں تم بہت برے ہو، تم جیک کو مارتے ہو، تم میرے لیے کیا ہی کر سکتے ہو؟ کالو کہتا ہے، معاف کر دو گولڈی، مجھے نہیں پتا تھا جیک تمہارا پتی ہے، میں اب جیک سے معافی مانگ لوں گا، اور میں تمہیں میری جان بچانے کے بدلے میں اپنا کھیت دیتا ہوں۔ جنگل میں ایک جادوئی پیڑ تھا، وہ سب کو جادوئی گھر دیتا تھا۔ ایک بار کالو اس گھر کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے، سنیے جادو کے پیڑ جی، میرا گھر بارش میں ٹوٹ گیا ہے، اب میرے پاس رہنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، کرپیا مجھے رہنے کے لیے ایک گھر دے دیں۔ جادوئی پیڑ کہتا ہے، ٹھیک ہے، میں تمہیں گھر دے رہا ہوں، لیکن میں صرف اچھے لوگوں کو ہی گھر دیتا ہوں، تم جب تک اچھے کام کرو گے تب تک یہ گھر تمہارے پاس ہی رہے گا۔ پھر جادوئی پیڑ کالو کو ایک لوہے کا جادوئی گھر دیتا ہے۔ کالو خوش ہو جاتا ہے اور گھر میں رہنے لگتا ہے۔ پھر ایک دن ایک چڑیا جادوئی گھر کے پاس آتی ہے اور کہتی ہے، جادوئی پیڑ، میرا گھر کمزور ہونے کی وجہ سے ٹوٹ گیا ہے، کرپیا مجھے ایک گھر رہنے کے لیے دے دیں۔ جادوئی پیڑ اس سے بھی کہتا ہے، یہ گھر صرف اچھے لوگوں کے لیے ہے، جب تک تم اچھے کام کرتی رہو گی تب تک یہ گھر تمہارے پاس رہے گا۔ پھر جادوئی پیڑ گولڈی کو ایک سونے کا گھر دے دیتا ہے۔ جب کالو چڑیا کا سونے کا گھر دیکھتا ہے تو اسے جلن ہوتی ہے، اور کالو کہتا ہے، ارے یہ چڑیا کو مجھ سے بھی اچھا گھر کیسے مل گیا، میرا تو گھر لوہے کا ہے اور اس چڑیا کا گھر سونے کا، میں اس چڑیا کو ابھی بتاتا ہوں۔ یہ کہہ کر کالو چڑیا کے گھر میں آگ لگا دیتا ہے اور کہتا ہے، ہاں ہاں، اب مزہ آیا، یہ چڑیا میرے سے بھی اچھے گھر پہ رہے گی، اب کہاں رہے گی تو چڑیا؟ تبھی گھر سے کالو کے اوپر آگ برسنے لگتی ہے اور کالو ڈر جاتا ہے۔ کالو کہتا ہے، مجھے معاف کر دو جادوئی پیڑ، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں اب یہ نہیں کروں گا۔ جادوئی پیڑ کہتا ہے، میں نے تمہیں پہلے ہی بتایا تھا، جب تک اچھے کام کرو گے تب تک یہاں رہو گے۔ پھر کالو کا گھر غائب ہو جاتا ہے اور کالو وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ کالو اور کوری نے چڑیا کے بچے نیلو کو بچپن میں ہی چڑیا سے چرا لیا تھا۔ وہ اس سے سارا کام کرواتی اور اسے مارتی بھی تھی۔ گوری کہتی ہے، سنو نیلو، تم آج کل ٹھیک سے کام نہیں کر رہے ہو اور زیادہ دوسری چڑیوں سے بات مت کیا کرو، تمہیں پتہ ہے نا، مجھے تمہارا دوسری چڑیوں سے بات کرنا بالکل پسند نہیں ہے۔ نیلو کہتا ہے، پر میں تو صرف بات کرتا ہوں، میں اکیلے کام کر کے بور ہو جاتا ہوں۔ گوری کہتی ہے، زیادہ زبان مت لڑاؤ، میں سب جانتی ہوں، دیکھ رہے ہو کالو، کتنی زبان لڑانے لگا ہے یہ۔ کالو کہتا ہے، ہاں دیکھ رہا ہوں، بہت زیادہ ہی زبان لڑا رہا ہے۔ نیلو، اب تم اگر کسی چڑیا سے بات کرتے ہوئے ملے تو بہت پٹو گے،
समझ रहे हो ना? नीलू कहता है, ठीक है, मैं किसी से बात नहीं करूँगा। फिर एक दिन नीलू जंगल में लकड़ियाँ लेने जा रहा था। तभी उसे एक चिड़िया पानी में डूबती हुई दिखती है। नीलू देर ना करते हुए उस चिड़िया को बचा लेता है। फिर नीलू पूछता है, तुम कौन हो और यहाँ क्या कर रही हो? वो गोल्डी चिड़िया थी। गोल्डी कहती है, शुक्रिया बचाने के लिए, मैं तो इस पेड़ पर बैठी हुई थी, तभी मेरा पैर फिसल गया और मैं यहाँ डूबने लगी। नीलू कहता है, चलो कोई बात नहीं, चलो मैं तुम्हें तुम्हारे घर तक छोड़ देता हूँ। गोल्डी कहती है, ठीक है चलो। गोल्डी उसको अपने घर ले जाती है। कालू उसका घर देखकर हैरान हो जाता है। कालू कहता है, इतना सुंदर घर सोने का मैंने कभी नहीं देखा, क्या ये तुम्हारा घर है? गोल्डी कहती है, हाँ ये मेरा घर है, चलो अंदर से तुम्हें घर दिखाती हूँ। फिर तुम्हें एक बात भी बताना है। नीलू उसके साथ अंदर चला जाता है। नीलू कहता है, ये घर तो अंदर से भी बहुत सुंदर है, लेकिन तुम मुझे क्या बताना चाह रही थी? गोल्डी कहती है, तुम्हें पता है जिन्हें तुम अपना माँ बाप मानते हो, गौरी और कालू, वो तुम्हारे असल माँ बाप नहीं हैं। गांव में सब लोग ये बात जानते हैं, लेकिन गौरी के मुंह न लगाने के कारण कोई तुम्हें बता नहीं पाया, इसीलिए मैं तुम्हें बता रही हूँ। नीलू कहता है, क्या तुम सच कह रही हो? अगर ये बात सच है तो मैं उस घर में अब कभी नहीं जाऊँगा। अब मुझे समझ में आया, मुझे दूसरी चिड़ियों से बात करने क्यों नहीं दिया जाता था। गोल्डी कहती है, ठीक है, तुम मेरे घर में रह सकते हो, मेरे भी माँ बाप गुजर गए हैं, मैं भी इस घर में अकेली रहती हूँ। फिर दोनों खुशी खुशी घर में रहने लगते हैं। एक गोल्डी चिड़िया थी, उसका आलू का खेत था। गोल्डी आलू के खेत में खूब मेहनत करती थी। गोल्डी कहती है, इस बार मैंने इस खेत में बहुत मेहनत की है, मुझे लगता है इस बार खूब अच्छी फसल होगी। वहीं दूसरी ओर गोल्डी और कालू का भी आलू का खेत था। वह दोनों बहुत आलसी थे। वह दोनों सारा दिन ऐसे ही गुजार देते थे। गोरी कहती है, सुनो कालू, आज खेत में तुम पानी डाल देना, वरना सारा पेड़ सूख जाएंगे। कालू कहता है, अरे गोरी, आज तुम डाल दो, मैं तो बहुत थक गया हूँ, मुझसे आज काम नहीं हो पाएगा। गोरी कहती है, तुम बहुत आलसी हो कालू, ये काम भी नहीं होता तुमसे। वहीं दूसरी ओर गोल्डी की मेहनत रंग ला रही थी। उसके खेत में हरे हरे पौधे निकल आए थे। एक बार कालू और गोल्डी के खेत में पहुंच जाते हैं। वो गोल्डी का खेत देखकर हैरान हो जाते हैं। गोरी कहती है, अरे ये चिड़िया के खेत तो देखो, कितना हरा भरा है, और हमारा खेत कितना बेकार है। कालू कहता है, हाँ ये चिड़िया तो बहुत पैसे कमा लेगी अगर इसकी फसल ऐसे ही बढ़ती रही, हमें कुछ करना पड़ेगा। गौरी कहती है, खबरदार, अगर तुमने इस खेत को हाथ भी लगाया, हम इस खेत को कुछ नहीं करेंगे, क्योंकि अगर हमने इस खेत को कुछ करा तो सारा नाम हम पे ही आएगा, हमें इसके घर को कुछ करना पड़ेगा। कालू कहता है, तुम सही कह रही हो गौरी। फिर वो दोनों गौरी के घर पहुंच जाते हैं और उसके घर में आग लगा देते हैं, लेकिन वो लोग खुद ही उस आग में फंस जाते हैं और जल जाते हैं। गोल्डी को जब पता चलता है उसका घर जल गया है तो वो अपने खेत में आकर रोने लगती है। तभी उसे आवाज़ सुनाई देती है, क्यों रो रही हो गोल्डी, क्या हुआ? गोल्डी कहती है, आप कौन हो और कहाँ हो? आवाज़ आती है, मैं जादुई आलू का पेड़ हूँ जिसकी तुम बहुत देखभाल करती हो, मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ? गोल्डी कहती है, मेरा घर जल गया है,
میرے پاس رہنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ تبھی وہاں جادوئی آلو کا گھر آ جاتا ہے۔ گولڈی کہتی ہے، شکریہ دوست میری مدد کرنے کے لیے۔ پھر گولڈی اسی گھر میں رہنے لگتی ہے۔ گولڈی اپنے پتی جیک کے ساتھ رہتی تھی۔ جیک بہت ہی آلسی اور بیکار پتی تھا۔ گولڈی سارا دن بیگن کے کھیت میں کام کرتی اور جیک گھر پر ہی پڑا رہتا۔ گولڈی کہتی ہے، سنو جیک، تم میرے ساتھ کھیت پر چلا کرو، میرے اکیلے سے کھیت میں کام کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ جیک کہتا ہے، ارے تو ہی جا، میں نہیں جا رہا، تو بہت آلسی ہے، ایک کھیت نہیں سنبھالا جا رہا تجھ سے، اب جلدی سے مجھے کھانا دو۔ گولڈی کہتی ہے، میں ابھی تھک کر آ رہی ہوں، بس آج تم اپنے آپ سے کھانا نکال لو۔ جیک کہتا ہے، تم بہت بیکار ہو گئی ہو اور کوئی کام کی بھی نہیں ہو، اب میں تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتا، چلو اب میرے گھر سے جلدی نکلو۔ پھر جیک گولڈی کو اپنے گھر سے بھگا دیتا ہے۔ گولڈی بیچاری گھر سے بے گھر ہو چکی تھی، اس کے پاس کھیت کے علاوہ کوئی اور جگہ جانے کے لیے نہیں ملی، تو وہ کھیت پر آ کر رونے لگی۔ تبھی گولڈی کو آواز سنائی دیتی ہے، کیوں رو رہی ہو گولڈی، کیا ہوا؟ گولڈی ڈر جاتی ہے اور کہتی ہے، کون ہو آپ اور کہاں سے آواز آ رہی ہے؟ آواز آتی ہے، میں بیگن کا پیڑ ہوں، میں تمہاری کیا مدد کر سکتا ہوں؟ چونکہ تم ہمیشہ میری دیکھ بھال کرتی ہو تو آج میں تمہاری مدد کروں گا۔ گولڈی کہتی ہے، میرے پتی نے مجھے گھر سے نکال دیا ہے، اب میرے پاس رہنے کے لیے جگہ نہیں ہے۔ آواز آتی ہے، کوئی نہیں چڑیا، میں تمہیں ابھی ایک بیگن کا گھر دیتا ہوں۔ پھر ایک جادوئی بیگن کا گھر وہاں آ جاتا ہے۔ گولڈی اس گھر میں رہنے لگتی ہے۔ پھر ایک دن جیک گولڈی کو ڈھونڈتا ہوا اس کے گھر پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے، مجھے معاف کر دو گولڈی، میں نے بہت غلط کیا، جب سے تم گھر سے گئی ہو میں تو کنگال ہو گیا ہوں، میرے پاس کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، مجھے معاف کر دو۔ گولڈی کہتی ہے، ٹھیک ہے، میں نے تمہیں معاف کیا، اچھا ہے تم سدھر گئے ہو۔ پھر وہ دونوں وہاں رہنے لگتے ہیں۔ گولڈی چڑیا ایک پیڑ پر گھونسلہ بنائے ہوئے تھی، اس نے 2 انڈے بھی دیے ہوئے تھے، لیکن جس پیڑ پر گولڈی نے گھونسلہ بنایا تھا وہ پیڑ کافی کمزور تھا۔ گولڈی کہتی ہے، واہ میرے پیارے انڈے، جلدی ہی میرے انڈوں میں سے بچے نکل آئیں گے، میں اپنے بچوں کی خوب دیکھ بھال کروں گی اور ان کو اچھے سے رکھوں گی۔ پھر انڈوں میں سے بچے نکل آتے ہیں اور گولڈی ان کی خوب دیکھ بھال کرتی ہے۔ ایک دن گولڈی کا گھونسلہ جس پیڑ پر تھا وہ پیڑ ٹوٹ جاتا ہے اور ندی میں گر جاتا ہے۔ گولڈی کا گھونسلہ پانی میں بہنے لگتا ہے۔ گولڈی کے بچے چلاتے ہیں، ماں مجھے بچاؤ، میں پانی میں ڈوب جاؤں گا۔ گولڈی کہتی ہے، ہاں میں آ رہی ہوں بیٹا، گھونسلے پہ ہی رہنا۔ پھر گولڈی دونوں بچوں کو بچا کر ندی کے باہر نکال لیتی ہے۔ گولڈی کا بیٹا کہتا ہے، ممی اب ہم کیا کریں گے اور کہاں رہیں گے؟ گولڈی کہتی ہے، پریشان مت ہو بچوں، میں تو ہوں، کچھ نہ کچھ بندوبست تو کر ہی لوں گی۔ پھر گولڈی اپنے دونوں بچوں کو لے کر کالو کے گھر چلی جاتی ہے۔ کالو کہتا ہے، گولڈی تم یہاں کیوں آئی ہو اپنے دونوں بچوں کو لے کر؟ گولڈی کہتی ہے، کالو میرا گھونسلہ ٹوٹ گیا ہے، جس پیڑ پر میں نے گھونسلہ بنایا تھا وہ ندی میں گر گیا ہے، ہمیں اپنے گھر میں رہنے کے لیے تھوڑی جگہ دے دو۔ کالو کہتا ہے، یہاں سے بھاگ جاؤ تم لوگ، میرے گھر میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، میرے لیے خود یہ گھر چھوٹا ہے۔ یہ کہہ کر کالو ان دونوں کو باہر نکال دیتا ہے۔ گولڈی اپنے بچوں کو لے کر جنگل کی اور ایک پیڑ کے نیچے بیٹھ جاتی ہے۔ تبھی وہاں پر ایک بڑا سا انڈا گولڈی کو دکھائی دیتا ہے۔ گولڈی کہتی ہے، یہ کیسا انڈا ہے؟
یہ تو بہت بڑا انڈا ہے۔ تبھی وہ انڈا ایک انڈے کے گھر میں بدل جاتا ہے اور آواز آتی ہے، میں جادوئی انڈا ہوں، مجھے بچے بہت پسند ہیں، تمہارے بچوں کو پریشان ہوتا ہوا میں نہیں دیکھ سکتا، اسی لیے تم اس گھر میں اپنے بچوں کے ساتھ رہ سکتی ہو۔ پھر گولڈی اسی گھر میں رہنے لگتی ہے۔ ایک پیڑ کے ایک طرف گوری کا اور دوسری طرف گولڈی کا گھونسلہ تھا۔ گوری اور کالو بہت ہی بدماش تھے، انہیں دوسروں کو پریشان کرنے میں بہت مزہ آتا تھا۔ گوری کہتی ہے، سنو کالو، بہت دن ہو گئے ہم نے کوئی موج مستی نہیں کی ہے، آج میرا من موج مستی کرنے کا کر رہا ہے، کسی چڑیا کو پریشان کرنے کا من کر رہا ہے۔ کالو کہتا ہے، ہاں میرا بھی من یہی کر رہا ہے، سنا ہے ہمارے اس پیڑ کے دوسری طرف چڑیا کا گھونسلہ ہے، کیوں نہ اس چڑیا کو پریشان کیا جائے۔ گوری کہتی ہے، صحیح کہہ رہے ہو کالو، آج تو ہم اس کا گھونسلہ ہی توڑ دیں گے۔ دوسری طرف گولڈی چڑیا دانہ لینے گئی ہوئی تھی۔ کالو گوری وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ گوری کہتی ہے، واہ واہ، کتنا سندر گھونسلہ بنا رہی ہے یہ بیچاری چڑیا، یہ گھونسلہ توڑنے کا تو مزہ ہی کچھ اور ہے۔ کالو کہتا ہے، ہاں گوری، آج تو مزہ ہی آ جائے گا، چڑیا کا منہ تو دیکھنے لائق ہوگا، اب جلدی کرو کہیں وہ چڑیا نہ آ جائے تو ہمیں گھونسلہ توڑتے ہوئے دیکھ لے گی۔ پھر دونوں گھونسلہ توڑ دیتے ہیں اور وہاں سے بھاگ جاتے ہیں۔ جب گولڈی واپس آتی ہے تو ٹوٹا ہوا گھونسلہ دیکھ کر اداس ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، ارے یہ میرا گھونسلہ کس نے توڑ دیا، اب میں کہاں رہوں گی؟ تبھی پاس میں ہی ناریل کے پیڑ سے آواز آتی ہے، گولڈی پریشان مت ہو، میں نے سب دیکھا ہے، تمہارا گھونسلہ ان دشت کووں نے توڑا ہے، لیکن تم پریشان مت ہو، میں تمہیں ابھی نیا گھر دیتا ہوں۔ یہ کہہ کر ناریل کا گھر گولڈی کو ایک ناریل کا گھر دیتا ہے۔ گولڈی خوش ہو جاتی ہے اور اسی میں رہنے لگتی ہے۔ جب گوری وہاں آتی ہے تو حیران ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، ارے یہ گھر کہاں سے آ گیا، ابھی تک تو نہیں تھا۔ تبھی گولڈی آ جاتی ہے اور کہتی ہے، یہ میرا گھر ہے، تم یہاں سے بھاگ جاؤ، تمہیں کیا لگا تم میرا گھر توڑو گی اور مجھے پتہ نہیں چلے گا، مجھے پتہ ہے میرا گھونسلہ تم نے توڑا تھا۔ گوری کہتی ہے، ہاں میں نے ہی گھونسلہ توڑا تھا، اب میں یہ گھر بھی توڑ دوں گی۔ تبھی ناریل کے گھر سے گوری کے اوپر ناریل برسنے لگتے ہیں اور گوری وہاں سے بھاگ جاتی ہے۔ پھر گولڈی ہمیشہ اس گھر میں خوشی خوشی رہتی ہے۔ ایک بار گولڈی نیلو کے لیے جنگل سے پھل لائی تھی۔ گولڈی کہتی ہے، نیلو آج میں تمہارے لیے پسند کے پھل لائی ہوں، اب تم انہیں جلدی سے کھا لو۔ نیلو کہتا ہے، تھینک یو ممی، آپ بہت اچھی ہو۔ نیلو پھل کھانے لگتا ہے، تبھی نیلو کو سانپ دکھائی دیتا ہے۔ نیلو کہتا ہے، سانپ سانپ، وہاں سانپ ہے۔ گوری کہتی ہے، جلدی گھر سے باہر نکلو نیلو۔ پھر وہ دونوں ایک پیڑ کے نیچے بیٹھ جاتے ہیں۔ نیلو کہتا ہے، یہ سانپ تو ہمارے گھر میں گھس گیا، اب ہم کہاں جائیں گے؟ گولڈی کہتی ہے، پریشان مت ہو نیلو، ہم کالو کے گھر پر چلتے ہیں۔ پھر دونوں کالو کے گھر پہنچ جاتے ہیں۔ گولڈی کہتی ہے، کالو ہمارے گھر میں سانپ گھس گیا ہے، ہمیں اپنے گھر میں رکنے کے لیے تھوڑا سی جگہ دے دو۔ کالو کہتا ہے، چلو میرے گھر سے نکلو تم لوگ، کہیں وہ سانپ تمہارا پیچھا کرتے کرتے میرے گھر میں نہ آ جائے۔ کالو ان دونوں لوگ کو بھگا دیتا ہے۔ تب تک سانپ گولڈی کے گھر سے نکل کر کالو کے گھر میں گھس جاتا ہے۔ گولڈی اور نیلو اپنے گھر آ جاتے ہیں۔ دوسری اور کالو کے گھر میں سانپ دیکھ کر ڈر جاتا ہے
اور گھر سے باہر نکل آتا ہے اور کہتا ہے، اب میں کہاں جاؤں گا، میرے گھر میں تو سانپ گھس گیا ہے۔ لیکن تیز دھوپ میں اسے گولڈی کے گھر کے علاوہ اور کوئی گھر نہیں ملتا۔ کالو گولڈی کے گھر پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے، گولڈی مجھے معاف کر دو، میں نے تمہیں اپنے گھر میں نہیں گھسنے دیا، اب میرے گھر میں سانپ گھس گیا ہے، پلیز مجھے اپنی گھر میں تھوڑی جگہ دے دو۔ نیلو کہتا ہے، تم میرے گھر سے نکلو کالو، تم نے ہمیں گھر میں گھسنے نہیں دیا تھا نا۔ گولڈی کہتی ہے، ہم تمہارے جیسے نہیں ہیں کالو، جو کسی کو مدد دینے سے انکار کر دیں۔ تم میرے گھر میں رہ سکتے ہو، پر ہمیشہ لوگوں کی مدد کیا کرو۔